हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आप सब कैसे हो दोस्तों? आई होप दोस्तों आप बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और आप सबको मेरे चैनल पे बहुत ही बहुत स्वागत है। तो मैं अभी सुबह के रूटीन में शुरू काम करने के लिए तैयार हो रही हूँ। और आज मैं लाल साड़ी पहनी हूँ क्योंकि ऐसे अभी पूजा पाठ के समय है तो लाल हरा ये सब पीला पहनना चाहिए, तो इसी वजह से हर दिन एक एक पहन रही हूँ। और कलरफुल तो कपड़े, क्योंकि सावन का पावन महीना होता है तो ये सभी को पता है। और एक महीने ये पूरे सावन रहता है, और जैसे कि कार्तिक महीने भी पूरे एक महीने रहता है। तो ये सब हमारा मतलब अच्छे शुभ मानते हैं इसको। और हम तो क्या पूरे हिंदुस्तान ही इसको मानते हैं शुभ, और बहुत अच्छा मानते हैं। तो मैं अभी तैयार हो रही हूँ मॉर्निंग के रूटीन में अभी। और अभी जैसे नहा धो के मैं अपना तैयार होके आ गई हूँ, मतलब तैयार हो रही हूँ। और उसके बाद मैं अभी काम भी थोड़ा पड़ा है, तो आज वैसे बहुत काम मतलब बहुत मेरा काम किया मैंने। तो ये बहुत सारा मतलब जैसे कि घर की सफाई वगैरह, अलमीरा की सफाई वगैरह, बहुत सारा काम किया मैंने आज। तो पर आज मैंने वो ब्लॉग कल लेके आऊँगी। और आज मुझे रिक्वेस्ट किया गया था कि मेरे को वो क्या कहते हैं, हाँ, वो बबल गम जो होती है उसकी ब्लॉग बनाने के लिए। तो सच कह रही हूँ कि मैं इतना ही बिज़ी थी आज। मैंने सुबह से घर से बाहर मतलब मैं निकली ही नहीं, तो मैं कहाँ से च्युइंगम और बबल गम लाऊँ। तो सॉरी इसके लिए। तो अब मैं कल इसका ब्लॉग लाऊँगी, क्योंकि मैं मतलब बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ भी भूल जाती हूँ। और घर का मतलब आप ही सोचो कि जो इंसान अगर सुबह 6 बजे से कंटिन्यू 11 बजे तक काम करता है, मतलब डेली का ये मेरा रूटीन है। और बीच में बस 1 घंटे का रेस्ट मिलता है, 1 घंटे रेस्ट करो, उसके बाद फिर खाना पीना। और खाना पीना मॉर्निंग में बन जाता है वह, और वैसे भी फिर से दोपहर को तो खाना वाना वापस से, जैसे कि रोटी बनाना, सब्ज़ी गर्म करना, तो सबको परोसना, खिलाना पिलाना, फिर बर्तन साफ़ करना। तो और बर्तन साफ़ करके फिर वो मतलब इतना सारा थकावट रहता है, जो 5 घंटे 6 घंटे लगातार काम होता है, 5 घंटे 6 घंटे। उसके बाद फिर मैं दोपहर में 1-2 घंटे रेस्ट कर लेती हूँ। और वो भी टाइम पे मैं रेस्ट ना करूँ तो फिर कैसा ही लगेगा। तो उस टाइम पे मैं रेस्ट करती हूँ, और फिर रेस्ट भी करती हूँ, फिर कपड़े उठाती हूँ, कपड़े जमाती हूँ, घड़ी बनाती हूँ, आयरन करती हूँ, फिर झाड़ू निकालती हूँ। झाड़ू निकालने के बाद झाड़ू पूरे घर की झाड़ू लगाती हूँ। और उसके बाद फिर किचन में चाय के बर्तन धोती हूँ। उसके बाद मैं वो आटा लगाती हूँ, आटा गूँथ के रखती हूँ। उसके बाद सब्ज़ी की तैयारियाँ करती हूँ। फिर दूध आता है तो फिर दूध भी ये सब जो गरम वरम करना, तो बहुत सारा ही काम रहता है। तो मतलब क्या ही बोलूँ। तो बबल गम के लिए सॉरी। तो मैं कल ये ब्लॉग लेके आऊँगी, क्योंकि आपने मुझे बहुत दिनों से रिक्वेस्ट किया है। तो ये रिक्वेस्ट भी मैं पूरा करने वाली थी आज, बट मैं घर से बाहर ही नहीं निकली। आप समझ सकते हैं कि मैं मतलब इतने दिन भर मैं काम करती हूँ कंटिन्यू, मतलब बीच में मेरे को टाइम ही नहीं मिलता। और शरीर इतना ही सुस्त लगता है मुझे काम करके ना, तो मेरे को मतलब टाइम ही नहीं मिलता मैं योगा करूँ। पता है मेरी मतलब योगा करके मेरा मतलब मेडिटेशन करके मेरे को अच्छा लगता है। तो फिर मैं अभी बहुत दिनों से कर नहीं पा रही हूँ, तो मेरा मतलब अजीब सा लग रहा है वो करने से। अजीब सा मतलब क्या, अगर आपका योगा करने की आदत पड़ जाएगी ना, तो आप अगर फिगर अच्छा हो जाएगा तो आपको बिना योगा किए आपका मतलब लगता है कि बॉडी दर्द हो रहा है यहाँ वहाँ ऐसा वैसा। तो इसी वजह से तो मैं बहुत दिनों से योगा नहीं कर पाई। तो देखो अभी मैं रेडी हो गई हूँ, और मेरा इतना ही टाइम नहीं मिलता है, और गर्मी काफ़ी, तो क्या ही बोलूँ। तो मैं अभी जस्ट किचन में आ गई हूँ और किचन की साफ़ सफाई कर रही हूँ। और यहाँ पे सबसे पहले मैं यहाँ पे पोछा वोछा लगाती हूँ, पट्टी वट्टी साफ़ करती हूँ। उसके बाद मैं थोड़ी वहाँ भी काम करती हूँ, जैसे कि बर्तन के वहाँ पे मतलब पोछा लगाना, वो
جو ڈبے وغیرہ ہے تو یہاں پہ صاف کروں گی. ابھی میرے بہت سارا کام ہے مطلب، تو یہ سب بھی ابھی کام کرنا ہے. تو یہ سب میں ابھی پوچھا کروں گی، اور پوچھا اوچھا کرنے کے بعد یہاں پہ میں صاف صفائی کرنے کے بعد پھر میں کچھ اور کام کروں گی یہاں پہ. تو یہ سب یہاں پہ اس ڈبے میں تیل گھی سب رکھا ہوا ہے، تو یہاں پہ زیادہ چپچپا ہو رہا ہے، مطلب چکنا ہو رہا ہے، تو اس کو جو زیادہ صاف کرنا پڑ رہا ہے. تو یہاں کا کام میں فٹافٹ کر رہی ہوں. تو یہاں کا کام کرنے کے بعد میں پھر دوسرا کام بھی کروں گی. اور آج صبح سے مطلب بہت زیادہ ہی کام تھا، مطلب میں کیا ہی بولوں، سچ بتا رہی ہوں، میرا کام تو کافی تھا، کافی آج کام تھا، بہت زیادہ ہی کام تھا. تو آج اسی میں بزی رہ گئی. اور پھر شام ہوا تو شام کو مطلب تھوڑی، آج شام سے میں مطلب المیرا صاف صفائی کرنے بیٹھ گئی، مطلب الماری صاف صفائی کرنے کے لیے میں بیٹھ گئی تھی. کیا ہی بتاؤں، تو کنٹینیو صاف صفائی کرتی رہ گئی میں. اور اس کے بعد میں ہال کی بھی صاف صفائی کی، فریج کو صاف صفائی کی، مطلب ڈھیر سارا کام تھا آج، میرا بہت سارا کام تھا. اور میں بہت تھک گئی بھی ہوں ابھی. اور کنٹینیو کام مطلب ریسٹ کا کوئی ٹائم ٹیبل ہی نہیں. اور اس کے بعد بھی مطلب جیسے کہ صبح اٹھ کے سارا گھر کا جھاڑو پوچھا، گھر کی مطلب بیڈ شیٹ اٹھا کے پھر بیڈ شیٹ صاف کرنا، پھر جھاڑ کے اس کو واپس لگانا، پھر کمرے کے سارے پردے جھاڑنا، پھر پوجا کمرے میں پردے جھاڑنا، المیرا پوچھنا، فرنیچر پوچھنا، اور ایک کمرہ ہے اس کو پوچھنا، مطلب 3 کمرہ ہے. پھر ہال پوچھنا، ہال کے مطلب بیسن دھونا، باتھ روم دھونا، پھر میرا روٹی بنانا، صبح چائے سبزی بنانا، روٹی بنانا. اس کے بعد وہ پٹی وغیرہ سب کچن کا سب صاف صفائی کرنا. اس کے بعد برتن صاف کرنا. اس کے بعد ٹیبل چیئر یہ وہ سب سارا ایک ایک کر کے میرے کو صاف کرنا. اس کے بعد جھاڑو نکالنے کے بعد، جھاڑو لگانے کے بعد پھر میرا گھر پوچھا لگانا، وہ بھی 2 سے 3 بار ایک ایک روم کو پوچھا لگاتی ہوں. تو اتنا سارا کر کے پھر اس کے بعد میں سانس لیتی ہوں. اور پھر تھوڑی بہت رہتا ہے کپڑے. ہاں، تو کپڑے کی بات، جیسے میں کپڑے مشین میں دھو دیتی ہوں. جیسے اب چھوٹے چھوٹے کپڑے ہوتے ہیں، موجے ہوتے ہیں، رومال ہوتے ہیں، تو پھر بنیان ہوتے ہیں، انڈر ویئر ہوتی ہے. تو یہ سب چھوٹی موٹی کپڑے اور میرے کو ہاتھ سے دھونا پڑتا ہے. جیسے ڈسٹنگ کے کپڑے، تو یہ سب ہاتھ سے ہی دھونا پڑتا ہے. کافی کپڑے ہو جاتے ہیں چھوٹے چھوٹے سے. تو اس کو دھو کے پھر باتھ روم کو پھر رگڑ کے واپس سے صاف صفائی کرنا. تو اسی لیے میرا ٹائم بچتا ہی نہیں ہے میرا ہاتھوں میں. تو میں کنٹینیو لگاتار کام کرتے رہتی ہوں، اسی وجہ سے میرا ہاتھ میں وقت نہیں ملتا ہے. میں کیا ہی کروں. اور اس کے بعد میں ابھی ہال کی صفائی کر رہی تھی، تو ہال کی صفائی کرنے کے بعد میں پھر کمرے میں جاتی ہوں، تھوڑا کام وام رہتا ہے. اسی وجہ سے پھر بہت سارا کام رہتا ہے میرا، مطلب ڈیلی کا میرا یہ روٹین ہے، تو میرے کو کرنا ہی پڑے گا، اس میں کوئی بات نہیں ہے. تو یہاں کا صاف صفائی بھی ہو گیا ہے، میں یہاں پہ کلین کر چکی ہوں. اور تو میں صاف صفائی یہاں کا کر دی ہوں، اور میں ابھی بس کمرے میں آ گئی ہوں. اور سارا ہال کا صاف صفائی کرنے کے بعد ہی میں کمرے میں آ جاتی ہوں. اور میں کافی تھک گئی ہوں. تو کمرے میں آنے کے بعد ابھی کمرے کا مطلب صاف صفائی بھی کروں گی. تو کمرے کا بھی تکیہ ہٹا کے میں صاف صفائی کروں گی. اس کے بعد صاف صفائی کرنے کے بعد میرا سب مطلب ٹوٹل کام کمپلیٹ ہو جائے گا. تو وہی میں کر رہی ہوں. کافی مطلب کام ہوتا ہے صبح کے ٹائم پہ، بہت زیادہ ہی کام ہوتا ہے. یہ ہر دن ایسا نہیں کہ آج کام زیادہ ہے تو کل کم رہے گا، ایسا کچھ نہیں ہے. ہر دن یہ میرا ڈیوٹی ہے، میرا کام ہے، تو میرے کو کمپلیٹ کرنا ہی پڑتا ہے. اس کے لیے تو کوئی سوال ہی نہیں ہے کہ نہیں آج تو کم کام تھا، کل
کل بہت زیادہ تھا، اس سے بھی زیادہ تھا، ایسا کچھ نہیں، ہر دن کا کام سمانو ہی ہوتا ہے، برابر ہوتا ہے۔ تو میں ابھی بیڈ شیٹ وغیرہ جھاڑ رہی ہوں، اور بہت گندا کافی ہو گیا ہے، تو میں اس کو پھر سے واپس سے کھینچ کے لگا دوں گی۔ یہ تو میں اٹھا کے پہلے جھاڑ کے یہ کر لیتی ہوں، میرا جھاڑ لی ہوں، مطلب وہ میرا ہو چکا ہے، تو میں واپس سے ابھی کر دے رہی ہوں تھوڑی بہت، کیونکہ فین بھی کلین کی، تو بیڈ میں ویسے فین کلیننگ کا گندا سب گرا تھا، تو میں اس کو واپس سے بیڈ شیٹ بھی صاف کر لی ہوں۔ تو یہاں پہ جھاڑو ہو گیا میرا، بیڈ کی میری صاف صفائی ہو گئی ہے، اور میں بہت تھک گئی ہوں، آپ لوگوں کو پتہ ہی چل رہا ہوگا، کیونکہ میری واسی بھی آ رہی ہے، نیند بھی آ رہی ہے کافی، مطلب کام کرتے کرتے تھکاوٹ اتنی ہو جاتی ہے، تو نیند تو آ ہی سکتا ہے نا، تو اسی وجہ سے تو کنٹینیو میرا کام یہاں سے اب میں چادر کو کھینچ کے لگا دے رہی ہوں، یہاں پہ کمپلیٹ ہو جائے گا میرا کام، اس کے بعد میں نشچنت ہو جاؤں گی۔ اور تو ابھی میں تھک گئی ہوں، گرمی بھی ویسے ہی کافی ہے، تو میں کافی تھک گئی ہوں، اور اب تھوڑا بہت ابھی کام باقی ہے، تو اس کو بھی میرے کو کرنا ہے، تو جتنا میرا سارا کام تھا میں اس کو نپٹا چکی ہوں، میں تھک بھی گئی ہوں، میں بہت زیادہ ہی تھک گئی ہوں۔ تو آج کے لیے جو تھا اتنا ہی بلاگ لے کے آئی ہوں، اور کل المیرا جو صفائی کی ہوں وہ بھی بلاگ کل اپلوڈ کروں گی، اور بائے بائے۔